السلام علیکم فیضے میرا سوال تھا کہ کچھ لوگوں کی وہ وائٹ پالش نکل جاتی ٹیتھ کی وہ پیلے دانت دکھتے ہیں مسکراتے تو پورے پیلے دکھتے تو اس کا وہ ٹریٹمنٹ کرتے وائٹ ہونا کر کے تو کیا ٹریٹمنٹ کرنا صحیح رہیں گے سوال تھا دانتوں کو سفید کروانا ٹھیک ہے جس سے مراد یہ بھائی کی کہ یلو ہو جاتے ہیں صفائی کروانا مطلب پینٹ نہیں کروانا ٹھیک ہے تو اس کو پینٹ کراتے ہیں یا صرف صفائی کرواتے ہیں اچھا تو بہرحال دیکھیے بھائی کا سوال یہ ہے کہ دانتیں دانت جو ہوتے ہیں وہ پیلے ہو جاتے ہیں تو اس کو پینٹ کرواتے ہیں کچھ لوگ اس میں دو چیزیں اگر دانت پیلے ہو جاتے ہیں اور آپ ان کو صاف کرواتے ہیں مشین سے صاف کرنے کی وجہ سے اپر لیئر نکل کر پیچھے کی لیئر سامنے آ جاتی ہے تو اس میں تو کوئی حرج نہیں ہے اس میں کوئی حرج نہیں چونکہ ایکچوئل دانت آپ کے وائٹ ہی ہیں لیکن کسی وجہ سے خراب ہو گئے آپ اس کو صاف کروا رہے ہیں اور صفائی کے اندر اوپر کی لیئر نکل کے پیچھے کیا جا رہی ہے اس میں کوئی حرج نہیں ٹھیک ہے لیکن اس کے نقصانات فائدے وہ اپنی جگہ میڈیکلی دیکھ لیجئے دانتوں کو یہ سب سیکنڈ بھائی کا یہ تھا کہ پینٹ اگر لگاتے ہیں کلر اگر لگاتے ہیں تو میں کہوں گا پھر یہ درست نہیں آپ کے دانت جیسے ویسے رہنے دیجیے چونکہ یہ بھی ایک عجیب بات ہے اور یہ بھی ٹی وی اور میڈیا کا اثر ہے کہ دانت بولے تو کیسے ہونا پورے ایک لیول میں اور پورے ایسے یہاں سے چمک نکلنا ٹنگ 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 چمک نکلنا تو یہ ہوئے دانت ہے نا راجو تمہارے دانت تو موتیوں جیسے چمک رہے ہیں ہے نا تو یہ ایڈز کا اثر ہے ہم پر یہ ایڈز کا اثر ہے فیروز حضرا ٹنگ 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 دو تین روشنی آ رہی ٹھیک ہے آپ کو بتائیں جو لوگ یہ ایڈ بناتے ہیں وہ خود اتنے پیلے اور غلیظ دانت والے ہوتے ہیں یہ جتنے بھی ایڈز آتے ہیں نا لیکن آپ کو معلوم دانتوں کا کلر کریکشن ہوتا انسان پہ نہیں ویڈیو کے اندر جب دانتوں کے ایڈز بنتے ہیں نا جب بھی تو وہ جو ایکٹر ایکٹریس کام کرتے ہیں جب وہ ہو جاتا ہے تو ایڈیٹنگ میں ان کے دانت کا کلر کریکشن کیا تھا ایسا کمپنی کے لیول پر دانت بنے ہوئے ہیں سمجھے آپ ایکچولی ان کے دانت ویسے ہوتے ہی نہیں ہیں جیسے بھی ہوتے نیچرلی اس کو ایک تو سیدھا بتایا جاتا ہے اور کلر کریکشن ہوتا ہے سمجھے آپ تو آپ وہ وائٹ ہونا جبکہ آپ کو معلوم نارملی انسان کے دانت وائٹ نہیں ہوتے ہیں وائٹ کے کچھ قریب ہوتے ہیں ایک دم سفید دانت کس کے دیکھے آپ نے مجھے بتائیے آج تک نیچرلی دانتوں کا کلر وائٹ ہوتا ہی نہیں ہے کچھ نہ کچھ یلوئش ہوتا ہے اس کے اندر ہاں کچھ کھانے پینے سے وہ چینج ہوتا ہے کالا پیلا ہرا ادا وہ ایک الگ چیز ہے لیکن نیچرلی وہ وائٹ نہیں ہوتا ہے اس میں شیڈ ہوتا ہے ہلکا وائٹ کا سمجھنا پیلا پن ہوتا ہی ہے تو اب وہ ٹی وی دیکھ کر رہے ہیں یا میرے دانت بھی ویسے وائٹ ہونا چاہیے کلر کر رہا ہے پھر دھوکا ہے چونکہ اب جب لوگ بولیں گے یار ماشاء اللہ آپ کے اتنے سفید ہے تو پھر آپ کیا بولیں گے کلر کرایا میں بولیں گے ہاں بس ماشاء اللہ ہے بس ہر چیز بال دیکھو میرے دانت دیکھو میرے ساری چیزیں ہاں سبھی ویسی ہیں دھوکا ہے دھوکا ہے تو جنرلی دانت وائٹ نہیں ہوتے ہیں لیکن اگر وہ کسی وجہ سے خراب ہو جائے کلر چینج ہو جائے اور آپ ان کو صفائی کرائے صفائی سے وائٹ ہو جائے تو ایک الگ بات ہے لیکن کیا پینٹ لگانا تو پھر پینٹ لگانا مصنوعی ہو جائے گا وہی تو ویسی ہو جا رہا ہے جیسے بالوں کو کالا کر رہے تاکہ میں بتاؤں دانتوں کو آپ سفید کلر تاکہ بتاؤں وائٹ ہے یہ درست نہیں ہوگا نیچرلی دانت وائٹ نہیں ہوتے کمپلیٹلی اس میں کچھ نہ کچھ یلوئش پن ہوتا ہی ہے نیچرلی چونکہ دانت کے اندر کچھ نہیں ہوتا یاد رکھے جس کی وجہ سے کلر چینج ہو وہ نیچرلی ویسے ہوتے ہیں ٹھیک ہے ہاں یہ الگ بات ہے کہ زیادہ صفائی نہ کرنے سے بھی کبھی کبھار ان کا رنگ چینج ہوتا ہے یا کھانے پینے غذائیت سے بھی ایشو ہوتے ہیں کبھی کبھار کلر چینج ہوتا ہے لیکن جنرلی پورے وائٹ ٹیتھ نہیں ہوتے اس میں کچھ نہ کچھ الگ ہوتا ہے اور یہ ریشیل بھی چینج ہوتے رہتے ہیں قوموں کے اعتبار سے بھی مختلف ہوتے ہیں تو بہرحال تھوڑا یلوئش پن ہوتا ہے لیکن اس کو پینٹ کروانا تاکہ میرے دانت وائٹ دکھے میں کہوں گا مت کرائیں جیسا نیچرل رہنے دیجیے اس لیے کہ تخلیق فطرت میں چینج میں آ جائیں گا جیسے